तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह मुल्क में इरशाद फरमाता है, और वही है जिसने जिंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है, और वही इज्जत वाला और बख्शने वाला है। प्यारे दोस्तों, जिस तरह से दुनिया के अंदर दो तरह के लोग मौजूद हैं, एक अच्छे और नेकोकार और दूसरा बुरे और गुनाहगार और कुफार लोग, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरत के अंदर भी दो मकामात तैयार किए हैं। एक मकाम अच्छे लोगों के लिए जिसे जन्नत कहा जाता है, और दूसरा मकाम कुफार और गुनाहगार लोगों के लिए जिसे जहन्नम कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, जहन्नम वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला के गजब और जलाल को जाहिर करता है, और ये मकाम अल्लाह तबारक व तआला ने काफिरों और मुशरिकों के लिए तैयार किया है। लेकिन इसके बावजूद कुछ गुनाहगार मुसलमान ऐसे होंगे कि जिनको जहन्नम में डाला जाएगा। वैसे तो अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई जहन्नम बहुत बड़ी है, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको जहन्नम की उन खौफनाक वादियों के बारे में बताएंगे कि जहां सिर्फ मुसलमानों को अजाब दिया जाएगा और मुसलमानों को दर्दनाक सजाएं दी जाएंगी। जहन्नम की ये खौफनाक वादियां कौन कौन सी हैं, और वो कौन से बदनसीब मुसलमान हैं कि जिनको उनके गुनाहों के सबब जहन्नम के अंदर दर्दनाक सजाएं दी जाएंगी, और वो गुनाह कौन कौन से हैं, और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह तबारक व तआला ने इन लोगों के बारे में क्या इरशाद फरमाया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को 7वीं जमीन के नीचे बनाया है, और जहन्नम के 7 तबकात हैं, और फिर हर एक तबके में बेशुमार खौफनाक वादी हैं कि जिनके अंदर मुख्तलिफ गुनाहगार लोगों को दर्दनाक सजाएं दी जाएंगी। जहन्नम की शक्ल सूरत के बारे में आता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब क़यामत के दिन जहन्नम को अपनी जगह पर लाया जाएगा तो उसको 70,000 लगामें लगी होंगी, और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते खींच रहे होंगे। प्यारे दोस्तों, इस हदीस पाक से अंदाजा लगाएं कि जहन्नम कितनी बड़ी है और कितनी खौफनाक है। जहन्नम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नमियों को तरह तरह के खौफनाक अजाबात देगा। इन अजाबात की कैफियतों को अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई नहीं जानता कि वो अजाबात किस नौयत के होंगे, और उन अजाबात से इंसानों को किस कदर तकलीफ और अजियत पहुंचेगी। हदीस पाक में आता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को जहन्नम की आग से बार बार जलाया जाएगा, जबकि वो जल भुनकर कोयला हो जाएंगे। तो फिर उनको दोबारा नया जिस्म दिया जाएगा और नया गोश्त दिया जाएगा, और उनको दोबारा जिंदा किया जाएगा, और फिर उनको जहन्नम की आग से दोबारा जलाया जाएगा, और ये अजाब जहन्नमियों को बार बार होता रहेगा। रिवायात में आता है कि दुनिया की आग जहन्नम की आग से पनाह मांगती है, और हदीस पाक में आता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम की आग की गर्मी दुनिया की आग की गर्मी से 69 दर्जे ज्यादा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जहन्नम के अजाब को बयान करते हुए इरशाद फरमाया कि जहन्नम के अंदर कुछ जहन्नमियों को इस तरह अजाब दिया जाएगा कि एक फरिश्ता जहन्नमियों को लिटाकर उनके सर पर पत्थर को मारेगा, जिससे जहन्नमी का सर कुचला जाएगा, और वो पत्थर लुढ़क कर कुछ दूर चला जाएगा। जब वो फरिश्ता उस पत्थर को उठाने के लिए जाएगा, और जब उस पत्थर को उठाकर वापस आएगा, तो उस जहन्नमी का सर दोबारा से ठीक हो चुका होगा। फिर वो फरिश्ता उस पत्थर को उस जहन्नमी के सर पर दोबारा मारेगा, जिससे दोबारा उसका सर कुचला जाएगा, और फिर वो पत्थर लुढ़क कर कुछ दूर चला जाएगा, और वो फरिश्ता उस पत्थर को उठाकर लाएगा, तो दोबारा से उस जहन्नमी का सर ठीक हो चुका होगा, और ये अजाब उस जहन्नमी को बार बार होता रहेगा, और बार बार उसका सर कुचला जाएगा। प्यारे दोस्तों, बात करते हैं जहन्नम की उन वादियों की कि जिनके अंदर मुसलमानों को उनके गुनाहों के सबब अजाबात दिए जाएंगे। हजरत अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले जिस चीज का हिसाब लिया जाएगा वो नमाज है। अगर नमाज ठीक हुई तो उसके सारे आमाल ठीक होंगे, और अगर नमाज फासिद हुई तो उसके तमाम आमाल फासिद होंगे। प्यारे दोस्तों, जहन्नम के अंदर एक वादी है जिसका नाम वैल है। इसके अंदर उन गुनाहगार मुसलमानों को रखा जाएगा जो बिला उज़र नमाजों को छोड़ते रहे और नमाजों को ना पढ़ते रहे। जैसा कि किताबुल कबाइर में मनकूल है कि जहन्नम के अंदर एक वादी है जिसका नाम वैल है। अगर इसमें दुनिया के पहाड़ डाले जाएं तो वो भी इसकी गर्मी की वजह से पिघल जाएं, और ये वादी उन गुनाहगार मुसलमानों का ठिकाना है जो नमाजों में सुस्ती करते हैं और नमाजों को कज़ा करके पढ़ते हैं। प्यारे दोस्तों, इस तरह जहन्नम के अंदर एक और खौफनाक वादी है कि जिसका नाम सकर है। इस वादी का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने पारा 29 सूरह अल मुदस्सिर की आयत नंबर 42 और 43 में इरशाद फरमाया है, और तुम्हें क्या बात जहन्नम में ले गई? वो बोले, हम नमाज ना पढ़ते थे और मस्कीनों को खाना ना खिलाते थे। इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने लफ्ज सकर का इस्तेमाल फरमाया है, और लफ्ज सकर जहन्नम की वो खौफनाक वादी है जहाँ पर उन मुसलमानों को रखा जाएगा जो बेनमाजी होंगे और मस्कीनों को खाना ना खिलाते होंगे। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि बरोज़े क़यामत नमाजों के अंदर सुस्ती करने वाला शख्स इस हाल में आएगा कि उसके चेहरे पर 3 तहरीरें लिखी होंगी। नंबर 1, ए अल्लाह तबारक व तआला का हक बर्बाद करने वाले, और नंबर 2, ए अल्लाह तबारक व तआला के गजब के साथ मखसूस, और नंबर 3, जिस तरह दुनिया के अंदर तूने अल्लाह तबारक व तआला के हक को ज़ाया किया, इसी तरह आज तू भी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से मायूस हो जा। प्यारे दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम के अंदर एक ऐसी वादी है जिसमें इतनी तपश है कि इसमें पहाड़ पिघल जाएं,
اور جہنم خود اس وادی سے پناہ مانگتا ہے، اور جہنم کی اس خوفناک وادی کے اندر ان لوگوں کو رکھا جائے گا جو نمازوں کے اندر سستی کرتے ہیں اور ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ جو لوگ ناپ تول کے اندر کمی کرتے ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالی جہنم کے اندر تو عذاب دے گا ہی، لیکن جب قیامت کے دن ان لوگوں کو لایا جائے گا تو ان کے چہرے سیاہ ہوں گے اور ان کی زبان توتلی ہوگی اور ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی، اور ان کی گردن میں آگ کا ترازو ڈالا جائے گا اور ان سے کہا جائے گا کہ یہاں سے یہاں تک تولو۔ دو پہاڑوں کے درمیان 50,000 سال تک ان لوگوں کو ایسے ہی عذاب دیا جاتا رہے گا۔ اس حدیث پاک سے وہ لوگ عبرت حاصل کریں جو اپنے کاروبار میں ناپ تول کے اندر کمی کرتے ہیں، ان کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کی ایک خاص وادی کو مقرر فرمایا ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ بروز قیامت ان لوگوں کو اپنا دردناک عذاب دے گا۔ پیارے دوستو، اسی طرح جہنم کے اندر ایک وادی ہے جس کا نام الغی ہے۔ جہنم کی اس خوفناک وادی کے اندر ان لوگوں کو رکھا جائے گا جو نمازوں کو بغیر کسی وجہ سے ضائع کرتے رہے اور نمازوں کو ایک ساتھ جمع کر کے پڑھتے رہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مریم کی آیت نمبر 59 میں ارشاد فرماتا ہے، تو ان کے بعد وہ نالائق لوگ ان کی جگہ آئیں گے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا ہوگا اور اپنی خواہشات کی پیروی کی ہوگی، تو ان قریب وہ جہنم کی خوفناک وادی غی سے جا ملیں گے۔ پیارے دوستو، اسی طرح جہنم کی ایک اور وادی ہے جس کا نام وادی اودیہ ہے۔ اس کے اندر بھی بے نمازیوں کو جہنم کے دردناک عذابات دیے جائیں گے۔ پیارے دوستو، نماز ایک ایسا عمل ہے جو کسی بھی حالت میں چھوڑا نہیں جا سکتا، اور نماز کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ قرآن پاک میں حکم دیا، اور نماز ہی کے بارے میں سب سے پہلے قیامت کے دن حساب لیا جائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک بار حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام کچھ پریشان ہے، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے جبرائیل علیہ السلام، کیا معاملہ ہے کہ آج میں آپ کو غم زدہ دیکھتا ہوں؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے جہنم کا نظارہ کر کے آیا ہوں، جہنم کو دیکھنے سے مجھ پر غم کے آثار نمودار ہوئے ہیں۔ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے جبرائیل علیہ السلام، مجھے بھی جہنم کے حالات بتاؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جہنم کے کل 7 درجات ہیں، ان میں سے سب سے نیچے والے درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ منافقین کو رکھے گا، اور اس سے اوپر والے 6 درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ مشرکین کو ڈالے گا، اور اس سے اوپر والے 5ویں درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سورج اور چاند کی پرستش کرنے والوں کو ڈالے گا، اور اس سے اوپر 4تھے درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ آتش پرستوں کو ڈالے گا، اور تیسرے درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہودیوں کو ڈالے گا، اور دوسرے درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ عیسائیوں کو ڈالے گا۔ یہ کہہ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام خاموش ہو گئے، تو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے جبرائیل علیہ السلام، خاموش کیوں ہو گئے؟ مجھے بتاؤ کہ پہلے درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کن لوگوں کو ڈالے گا؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پہلے درجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی گناہ گار امت کو ڈالے گا۔ جب نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بات سنی کہ میری امت بھی جہنم میں ڈالی جائے گی، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بے حد غمگین ہوئے، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعائیں مانگنا شروع کی۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے 3 دن ایسے گزرے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد میں نماز کے لیے تشریف لاتے اور نماز پڑھ کے واپس حجرے میں تشریف لے جاتے اور دروازہ بند کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور رو رو کر دعا کرتے۔ صحابہ کرام حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ عمل دیکھ کر حیران تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر یہ کیسی کیفیت طاری ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد سے حجرے تشریف لے جاتے ہیں اور گھر بھی نہیں جاتے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب اس کیفیت کو تیسرا دن ہوا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے رہا نہ گیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دروازے پر تشریف لائے اور دستک دی اور سلام کیا، لیکن سلام کا جواب نہیں آیا۔ آپ روتے ہوئے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور فرمایا کہ میں نے سلام کیا لیکن سلام کا جواب نہ پایا، لہٰذا آپ جائیں کہ ہو سکتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کو سلام کا جواب دے دیں۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حجرے میں تشریف لائے اور 3 بار سلام کیا لیکن جواب نہ آیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سلمان فارسی کو بھیجا لیکن پھر بھی سلام کا جواب نہ آیا۔ حضرت سلمان فارسی نے واقعے کا تذکرہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا۔ انہوں نے سوچا کہ جب اتنی عظیم شخصیات کو سلام کا جواب نہ ملا تو مجھے بھی خود نہیں جانا چاہیے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی لخت جگر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بھیجنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ ان کو سلام کا جواب مل جائے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو تمام احوال بتایا تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حجرے میں تشریف لائیں اور عرض کی، اے ابا جان السلام علیکم۔ چنانچہ اپنی لخت جگر اور اپنی بیٹی کی آواز سن کر محبوب کائنات اٹھے اور دروازہ کھولا اور سلام کا جواب دیا۔ حضرت فاطمہ نے عرض کی کہ اے ابا جان، یہ کیا کیفیت ہے؟ 3 دن سے آپ یہاں تشریف فرما ہیں۔ تو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا
کہ جبرائیل علیہ السلام نے مجھے آگاہ کیا کہ جبرائیل علیہ السلام نے مجھے بتایا کہ میری امت بھی جہنم میں جائے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میری بیٹی، مجھے اپنی امت کے گناہ گار لوگوں کا غم کھائے جا رہا ہے۔ میں اپنے پروردگار سے دعائیں مانگ رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی میری گناہ گار امت کو معاف فرما دے اور جہنم سے بری کر دے۔ یہ کہہ کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پھر سجدے میں چلے گئے اور رونا شروع کر دیا، اور رو رو کر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے، یا رب العالمین میری امت کے گناہ گار لوگوں پر رحم کر، ان کو جہنم سے آزاد کر دے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اسی طرح رو رو کر دعا مانگ رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی کا حکم نازل ہو گیا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، کہ اے محبوب، آپ کا رب ان قریب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی کا یہ پیغام